बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एबीपी न्यूज़ और मैं हूं अली रज़ा। नजर डालेंगे सबसे पहले एबीपी हेडलाइंस पे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास, 17 नुकाती एजेंडा समेत कोरोना वायरस की सूरत हाल पर गौर किया गया। काबीना ने कराची पोर्ट ट्रस्ट के चेयरमैन और हाउस बिल्डिंग फाइनेंस कंपनी की एमडी की तैनाती की मंजूरी दी। इजलास में फ्रांस के साथ ताल्लुकात ख़त्म करने के मामले पर मुस्लिम उम्मा से मुशावरत का फैसला किया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी को इस्लामी ममालिक से राब्तों का टास्क सौंप दिया। पाकिस्तान में महमद और बादशाह की ज़रूरत में 2 बड़े आबी ज़खायर ज़ेर तामीर हैं, जिनकी तकमील से पाकिस्तान को 2 बड़े आबी ज़खायर मुयस्सर आएंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का ट्वीट, कहा मंगला और तरबेला डैमों के बनने के 5 दिहाइयों गुजर गईं, जबकि महमद डैम से 800 मेगावाट बिजली हासिल होगी, जबकि 16,000 एकड़ राजी सैराब होगी। डैमों की तामीर से पूरे इलाके की समाजी और इक़्तिसादी तरक्की में इजाफा होगा। भारत में मुसलमानों, दलित और सिखों और मसीहों समेत कोई भी अक़लियत महफूज नहीं। अक़लियतों को कुचलने के लिए भारत में सिटीजन तरमीमी एक्ट और NRC जैसे मुतनाज़ा कानून साजी मुतारिफ करवाई गई। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का हिंदुस्तान में अक़लियतों की हालत ज़ार पर बयान, कहा तारीखी बाबरी मस्जिद की जगह मंदिर की तामीर हिंदुत्वा ज़हनियत की अक्कास है। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर से चेयरमैन CPEC अथॉरिटी लेफ्टिनेंट जनरल आसिम सलीम बाजवा की मुलाकात। CPEC के तहत खैबर पख्तूनख्वा में जारी तरक्याती मंसूबों पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने कहा CPEC मुल्क की तरक्की और खुशहाली का मंसूबा है। खैबर पख्तूनख्वा में CPEC के तहत जारी मंसूबों की बरवक्त तामीर वक्त की अहम ज़रूरत है। चेयरमैन आसिम सलीम बाजवा ने स्पीकर को CPEC के तहत जारी मंसूबों, खासतौर पर खैबर पख्तूनख्वा में जारी मंसूबों की तफसीलात से आगाह किया। चेयरमैन सेनेट मोहम्मद सादिक संजरानी से चीन के सफीर नोंग नोंग की मुलाकात, दो तरफा ताल्लुकात और बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी ने कहा दोनों मुल्कों के दरमियान दोस्ताना ताल्लुकात खित्ते की मुआशी और समाजी तरक्की की नई सिमत मुतय्यन कर रहे हैं। पाकिस्तान चीन के साथ अपनी लाजवाल और दरीना दोस्ती पर फख्र करता है। चीनी सफीर ने कहा CPEC के मंसूबे से यह खित्ता बैनुल अक़वामी तिजारत का मरकज़ साबित होगा। मुल्क भर में कोरोना के फाल केसेस की तादाद 44,218 हो गई। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के मजीद 2,885 केसेस रिपोर्ट, जबकि 89 अफराद जाँ बाग हुए। मुल्क भर में 3,77,00,000 से ज़ायद 300 से ज़्यादा मरीज कोरोना को शिकस्त देने में कामयाब हुए। दुनिया भर में कोरोना वायरस केसेस में मुसलसल इजाफा। वायरस से 6,55,00,000 से ज़्यादा अफराद मुतासिर। अमवात की तादाद 15,11,000 से तजावुज़ कर गई। कोरोना वायरस की वबा की दूसरी लहर तेजी से फैल रही है। पिछले 24 घंटों के दौरान 89 अमवात रिकॉर्ड की गई, जो कि गुज़िश्ता अरसे में सबसे ज़्यादा है। मुआविन ख़ुसूसी बराए कौमी सेहत डॉक्टर फैसल सुल्तान की मीडिया से गुफ्तगू, कहा NCOC के प्लेटफॉर्म से तमाम स्टेक होल्डर से कोरोना SOPs पर अमल दरामद की दरख्वास्त करते हैं। बाहर निकलते वक्त मास्क पहने, भीड़ वाली जगहों से गुरेज करें, हाथ धोएं और मुआशरती फासले को यकीनी बनाएं। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज के बड़े प्रोग्राम की मंजूरी दे दी। पंजाब के तमाम अजला में अगले साल के आखिर तक यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज फराहम करने का हदफ मुकर्रर किया गया है। वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार ने कहा पहले मरहले में पंजाब के 2 अजला में मुकम्मल हेल्थ कवरेज फराहम की जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के विजन के मुताबिक इंसाफ सेहत कार्ड हर शहरी तक पहुँचाएंगे। कमिश्नर जावेद अख्तर महमूद का शहर औलिया मुल्तान की खूबसूरती मांद करने वालों के खिलाफ कार्रवाई का फैसला। कमिश्नर ने वॉल चॉकिंग माफिया को भारी जुर्माने और इंसदादी तजावीज़ात ऑपरेशन में तेजी लाने की हिदायत कर दी। मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन के इजलास में म्यूनसिपल अफसर, बिल्डिंग इंस्पेक्टर और तजावीज़ात के खिलाफ मुहिम पर तफसीली ब्रीफिंग दी। बताया गया कि 34 घरेलू, 11 कमर्शियल गैर कानूनी तामीरात को नोटिस जारी कर दिया गया। इसके अलावा गैर कानूनी तामीर 2 हाल भी सरबमोहर कर दिए गए। पंजाब हुकूमत की जानिब से वाहिमत बुजुर्ग प्रोग्राम के तहत रकूम की मुंतकिली का अमल शुरू। दशहरा विरका के 312 बुजुर्ग अफराद में फीकस 2,000 रुपये तकसीम किए जा रहे हैं। असिस्टेंट कमिश्नर राशिद इकबाल की हिदायत पर बुजुर्ग मर्द व खवातीन अफराद को काउंटर तक पहुँचने के लिए हल्का पटवारियों को इतलाह की जिम्मेदारी सौंपी गई है। फहरिस्त में शामिल अफराद को तलाश के बाद इमदादी रकम शफाफ सूरत में हवाले की जाएगी। मुआशरे में खवातीन के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए खवातीन के मसाइल के हल के लिए थाना सदर चनियोट में विमेन हेल्प डेस्क कायम कर दिया गया। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर चनियोट बिलाल जफर, MPA सलीम बीबी भरवाना ने विमेन हेल्प डेस्क का इफ्तिताह किया। DPO बिलाल जफर ने कहा हेल्प डेस्क के क़याम का मकसद खवातीन के मसाइल को वन विंडो ऑपरेशन के जरिए बर वक्त हल करना है। और महकमा मौसमियात के मुताबिक मौसम सरमा की पहली बारिश का मौजूदा वसी सिलसिला आइंदा 4 रोज तक जारी रहेगा। बारिश से सर्दी में मजीद इजाफा होगा। बारिशें फसलों और बिलखसूस गंदम की काश्त के लिए बहुत मुफीद साबित होंगी।
हेडलाइंस आपने जानी है, बड़ी खबरों की तफसील की जानिब। और सबसे पहले आपको बताएं, वज़ीर आज़म इमरान खान की सरबराही में वफाकी काबीना का अहम इजलास हुआ, जिसमें 17 नुकाती एजेंडे समेत कोरोना वायरस की सूरत हाल पर गौर किया गया। काबीना ने कराची पोर्ट ट्रस्ट के चेयरमैन और हाउसिंग बिल्डिंग फाइनेंस कंपनी के MD की तैनाती की मंजूरी दी है। काबीना इजलास में फ्रांस से ताल्लुक मनक़ता करने इसके मुतालिक भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर दरख्वास्त भी ज़ेर बहस आई। वज़ीर आज़म ने फ्रांस के साथ ताल्लुकात ख़त्म करने के मामले पर मुस्लिम उम्मा से मुशावरत का फैसला किया है। इस सिलसिले में उन्होंने वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी को इस्लामी ममालिक के साथ राबतों का टास्क सौंप दिया है, जो OIC ममालिक से राबतों के बाद काबीना को आगाह करेंगे। काबीना इजलास में इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से काबीना कमेटियों से मुतल्लिक फैसले पर बहस हुई। वज़ीर आज़म ने कमेटियों से मुतल्लिक हाई कोर्ट के फैसले को इस पर लीगल टीम को लाहेअमल तैयार करने की हिदायत भी की। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि पाकिस्तान में 2 बड़े आबी ज़खायर महमद और बादशाह की सूरत में ज़ेर तामीर हैं, जिनकी तकमील से पाकिस्तान को 2 बड़े आबी ज़खायर मुयस्सर आएंगे। अपने ट्वीट में वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि मंगला और तरबेला डैमों के बनने के 5 दिहाइयाँ गुजरने के बाद पाकिस्तान में 2 बड़े आबी ज़खायर महमद और बादशाह की सूरत में ज़ेर तामीर हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस हवाले से एक वीडियो भी शेयर की, जिसमें बताया गया कि महमद डैम से 800 मेगावाट बिजली हासिल होगी, जबकि 16,000 एकड़ अराज़ी सैराब होगी। इन डैमों के तामीर से पूरे इलाके की समाजी और इक़्तिसादी तरक्की में इजाफा होगा। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि भारत में मुसलमानों, दलित, सिखों और मसीहों समेत कोई भी अक़लियत महफूज नहीं है। अपने एक बयान में वज़ीर ख़ारजा ने भारत में अक़लियतों की हालत ज़ार के बारे में आगाह किया और बताया कि भारत ने अक़लियतों को कुचलने के लिए सिटीज़न तरमीमी एक्ट और NRC जैसे मुतनाज़ा कानून साजी मुतारिफ करवाई है। उन्होंने कहा कि पूरी दुनिया दिली फसादात की गवाह है, जिसमें मुतअद्दिद मुसलमान शहीद कर दिए गए और बड़े पैमाने पर मुसलमानों की इमलाक नजर आतिश कर दी गई थी। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि तारीखी बाबरी मस्जिद की जगह मंदिर की तामीर हिंदुमता ज़हनियत की अक्कास है। वज़ीर ख़ारजा ने मज़ीद कहा कि भारतीय फोर्सेज भारत के गैर कानूनी तसल्लुत में जम्मू कश्मीर में बेगुनाह कश्मीरियों को तशद्दुद और मुजालिम का निशाना बना रही है। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर से चेयरमैन CPAC अथॉरिटी लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा ने मुलाकात की है। मुलाकात में CPAC के तहत खैबर पख्तूनख्वा में जारी तरक्याती मंसूबों पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने कहा कि CPAC मुल्क की तरक्की और खुशहाली का मंसूबा है। खैबर पख्तूनख्वा में CPAC के तहत जारी मंसूबों की बरवक्त तामीर और वक्त की अहम ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि CPAC मंसूबों की तकमील से सूबे में तरक्की और खुशहाली के नए दौर का आगाज़ होगा। रशकई इकनॉमिक जोन से इलाके में अवाम के लिए रोज़गार के नए मौक़े पैदा होंगे। असद कैसर ने कहा कि इकनॉमिक जोन और CPAC से कारोबारी मौक़े फराहम होंगे। CPAC से तजारत के साथ सफरी सहूलियात भी मुयस्सर आएंगी। स्पीकर असद कैसर ने कहा कि CPAC की कारकर्दगी को सराहता हूँ और इस मौके पर CPAC अथॉरिटी के चेयरमैन आसिम सलीम बाजवा ने स्पीकर को CPAC के तहत जारी मंसूबों, खास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा में जारी मंसूबों की तफसीलात से आगाह किया। आसिम सलीम बाजवा ने कहा कि रशके इकनॉमिक जोन का इफ्तिताह जल्द कर दिया जाएगा। दूसरी जानिब चेयरमैन सेनेट मोहम्मद सादिक संजरानी से चीन के सफ़ीर नोंग रोंग की मुलाकात हुई है। मुलाकात में 2 तरफ़ा ताल्लुकात और बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी ने कहा कि दोनों मुल्कों के दोस्ताना ताल्लुकात खित्ते में मुआशी और समाजी तरक्की की नई सिमत मुतय्यन कर रहे हैं। पाकिस्तान चीन के साथ अपनी लाजवाल और दरीना दोस्ती पर फ़ख्र करता है। उन्होंने कहा कि पार्लिमानी वफूद की तबादलों से बाहमी सियासी, समाजी और मुआशी ताल्लुकात में मज़ीद इजाफा हुआ है। पार्लिमानी सफारतकारी अहम 2 तरफ़ा रवाबित को मजबूत बनाने में मौसर किरदार अदा करती है। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं और आपको बताएं, मुल्क भर में कोरोना केसेस में मुसलसल इजाफा देखने में आ रहा है। मुल्क भर में कोरोना के फाल केसेस की तादाद 44,218 हो गई है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के दादोशुमार के मुताबिक पंजाब में 19,474, सिंध में 20,223 और खैबर पख्तूनख्वा में 3,707 मरीज ज़ेर इलाज हैं। बलूचिस्तान में 562 और इस्लामाबाद में 5,908 केसेस बाकी रह गए हैं। गिलगित बल्तिस्तान में 153, जबकि आज़ाद कश्मीर में 1,480 फाल केसेज हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में कोरोना के 2,885 केसेज रिपोर्ट हुए, जबकि इस दौरान 89 मरीज जाबाक हुए हैं। मुल्क भर में कोरोना वायरस में मुब्तला तकरीबन 3,70,305 मरीज सेहतयाब भी हुए हैं। दूसरी जानिब दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा मरीजों की तादाद 6,55,00,000 से तजावुज़ कर गई। वज़ीर आज़म के मुआविन खसूसी बराए कौमी सेहत डॉक्टर फैसल सुल्तान ने कहा है कि कोरोना वायरस की वबा की दूसरी लहर तेज़ी से फैल रही है। पिछले 24 घंटों के दौरान 89 अमवात रिकॉर्ड की गई, जो कि गुज़िश्ता अरसे में सबसे ज़्यादा हैं। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर में मीडिया से बातचीत करते हुए डॉक्टर फैसल सुल्तान ने कोरोना वायरस की कहा कि दूसरी लहर तेज़ी से फैल रही है, इससे कहीं ज़्यादा महलिक है और इससे हमारी मुआशरत, तालीम और सेहत की देखभाल बुरी तरह मुतासर हो सकती है। उन्होंने कहा कि दूसरी लहर इनफरादी और इज्तिमाई तौर पर
ہماری زندگیوں کو متاثر کیا۔ پہلی لہر کے دوران سائنسی انداز اور طریقوں سے کرونا وائرس کی پہلی لہر پر قابو پانے میں مدد ملی۔ معاون خصوصی نے کہا کہ ہم NOCs کے پلیٹ فارم سے تمام اسٹیک ہولڈر سے کرونا SOPs پر عمل درآمد کی درخواست کرتے ہیں۔ کرونا وائرس پاکستان میں پھر سے پھیل رہا ہے۔ حکومت کی جانب سے احتیاطی تدابیر کے طور پر سیاحت اور پبلک ٹرانسپورٹ جزوی طور پر کھلی ہیں، لیکن ہم اس لمحے پر لاپرواہی بالکل نہیں کر سکتے۔ سیاحتی مقامات پر جاتے ہوئے اور پبلک ٹرانسپورٹ کا استعمال کرتے ہوئے کرونا سے متعلق احتیاطی تدابیر پر عمل کریں گے تو ہم محفوظ رہیں گے۔ کورونا وائرس پاکستان میں پھر سے پھیل رہا ہے۔ سیاحت اور پبلک ٹرانسپورٹ جزوی طور پر کھلے ہیں، لیکن ہم اس لمحے پر لاپرواہی بالکل نہیں کر سکتے۔ سیاحتی مقامات پر جاتے ہوئے اور پبلک ٹرانسپورٹ کا استعمال کرتے ہوئے اگر ہم ان احتیاطی تدابیر کی پابندی کریں گے تو ہم محفوظ رہیں گے۔ ٹورزم: اگر ہم سیاحتی مقامات پر ہیلتھ ڈکلیریشن فارم دکھائیں، ضلعی سیاحتی دفتر میں اپنے مہمانوں کی معلومات جمع کروائیں، اگر ہم ہوٹل لابی میں سماجی فاصلہ رکھیں اور کھانا کمروں میں منگوائیں، چیک آؤٹ اور چیک ان کے وقت کمرے کو جراثیم کش پانی سے صاف کریں۔ پبلک ٹرانسپورٹ: اگر ہم صرف 50% سواری بٹھائیں، بسوں میں وبا سے بچاؤ کی ہدایات کا نوٹس ضرور پڑھیں، جہاں تک ممکن ہو ہم آن لائن ٹکٹس خریدیں، بس سٹاپ پر سماجی فاصلہ رکھیں، کھانسی یا چھینک کی صورت میں ہاتھ کی بجائے کونی کا استعمال کریں، بس میں صفائی کا خیال رکھیں اور سینیٹائزر کا استعمال کرتے رہیں، جہاں تک ممکن ہو سکے کھڑکیاں کھول کر رکھیں۔ اس کے علاوہ جب بھی ہم سفر کریں تو ماسک ضرور پہنیں۔ بزرگ، بچے اور بیمار غیر ضروری سفر سے گریز کریں۔ ان سادہ اور مؤثر حفاظتی تدابیر پر عمل کرنے سے ہماری زندگی پھر سے معمول پر آ سکتی ہے، انشاءاللہ۔ یہ پیغام مفاد عامہ کے لیے وزارت اطلاعات و نشریات حکومت پاکستان کی جانب سے پیش کیا گیا۔ کرونا وائرس میں کمی کی ایک وجہ کرونا سے لڑنے والے سپاہیوں کی انتھک محنت ہے، جو دن رات ہماری حفاظت اور علاج کے لیے مصروف عمل ہیں۔ ان سپاہیوں کے شاندار خدمات کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور اس کا بہترین طریقہ احتیاطی تدابیر پر بھرپور عمل کرنا ہے۔ کورونا سے لڑائی میں دوسرے ممالک کے تجربات ہمیں یہ سکھاتے ہیں کہ مل کر کوشش کرنے سے ہم بھی وائرس کا پھیلاؤ پاکستان میں کم کر سکتے ہیں، اور جس دن ایسا ہوا تو اس کی وجہ وہ سپاہی ہوں گے جو دن رات ہماری حفاظت اور علاج کے لیے انتھک محنت کر رہے ہیں۔ ان میں کورونا کے مریضوں کا علاج کرتے ڈاکٹرز اور نرسز، ایمبولینس ڈرائیورز، لیبارٹری پروفیشنلز، ہیلپ لائن پر بیٹھے ورکرز، دوسروں تک راشن پہنچاتے عام شہری، ڈاکٹروں کے لیے حفاظتی کٹ سیتے درزی، صفائی ستھرائی کرنے والا عملہ، پولیس، دکاندار اور دن رات ضروری معلومات پہنچاتے صحافی وغیرہ شامل ہیں۔ ان کی شاندار خدمات کا شکریہ ادا کرنے کا ایک بہترین طریقہ احتیاطی تدابیر پر بھرپور عمل کرنا ہے۔ ان میں اپنے ہاتھوں کو باقاعدگی سے دھونا اور سماجی دوری اختیار کرنا ہے، کیونکہ مل کر کوشش کرنے سے ہی ہم کورونا کو شکست دے پائیں گے۔ یہ پیغام مفاد عامہ کے لیے وزارت اطلاعات و نشریات حکومت پاکستان کی جانب سے پیش کیا گیا۔ عوام کے بھرپور تعاون سے پاکستان کورونا کی پہلی لہر سے نمٹنے میں کامیاب رہا۔ اس میں ہر شخص نے اپنا بھرپور کردار ادا کیا، مگر اب دوبارہ کورونا کے کیسز میں تیزی سے اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ بے احتیاطی وبا کی ایک اور لہر کا سبب بن رہی ہے۔ ہمیں وقت ضائع کیے بغیر حفاظتی اقدامات پر سنجیدگی سے عمل کرنا ہوگا۔ الحمدللہ پاکستان میں کورونا کی پہلی لہر سے ہم نبٹنے میں کامیاب رہے۔ اس میں بطور شہری آپ کا بہت اہم کردار رہا۔ شکریہ گھر پہ رہنے کا اور SOPs پر عمل کرنے کا۔ آپ کے تعاون کے بغیر یہ ممکن نہ ہوتا، مگر اب دوبارہ کووڈ کے کیسز میں تیزی سے اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ بے احتیاطی وبا کی ایک اور لہر کا سبب بن رہی ہے۔ ہمیں وقت ضائع کیے بغیر حفاظتی اقدامات پر سنجیدگی سے عمل کرنا ہوگا۔ ماسک پہنیں، سماجی فاصلہ رکھیں، باقاعدگی سے ہاتھ دھوئیں اور بیماری کے علامات ظاہر ہونے کی صورت میں فوراً 1166 ہیلپ لائن پہ کال کریں۔ آپ کا تعاون رہا تو پاکستان اس وبا کو مکمل شکست دینے میں کامیاب ہوگا، انشاءاللہ۔ یہ پیغام مفاد عامہ کے لیے وزارت اطلاعات و نشریات حکومت پاکستان کی جانب سے پیش کیا گیا۔ ملتان میں کورونا SOPs کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف آپریشن جاری ہے۔ SOPs کی خلاف ورزی پر 6 دکانیں سیل کر دی گئیں۔ اسپیشل پرائس مجسٹریٹ نعمان عابد نے مختلف مارکیٹوں میں کورونا SOPs کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کارروائی کی اور MDA چوک اور سورج میانی روڈ پر واقع 3 چکن شاپس کو سیل کر دیا گیا۔ کورونا SOPs کی خلاف ورزی پر گشت میں 3 گارمنٹ شاپس کو بھی سربمہر کر دیا گیا۔
خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں پاک بحریہ کے زیر انتظام 62واں گوادر ڈے جوش و جذبے سے منایا جا رہا ہے۔ پرچم کشائی کی مرکزی تقریب گوادر میں پاک بحریہ کے یونٹ PNS اکرم میں منعقد ہوئی۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق یوم گوادر کی مناسبت سے مختلف تقریبات کا اہتمام کیا گیا۔ کمانڈر کوسٹ وائس ایڈمرل زاہد الیاس تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ دیگر تقریبات میں بوٹ ریلی، پاکستان نیوی ہیلی کاپٹرز اور SSG کمانڈوز کے پیشہ ورانہ تربیت کا عملی مظاہرہ شامل تھا۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق گوادر 1958 میں پاکستان کا حصہ بنا اور گوادر میں پہلی بار پاکستان کا پرچم لہرانے کا اعزاز بھی پاک بحریہ کی پلاٹون کو حاصل ہے۔ پاک بحریہ گوادر کی عوام اور ساحلی پٹی کی خوشحالی کے لیے پرعزم ہے۔ مقامی افراد اور معززین کی بڑی تعداد نے بھرپور جوش و خروش سے ان تقریبات میں شرکت کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے یونیورسل ہیلتھ کوریج کے بڑے پروگرام کی منظوری دی ہے اور پنجاب کے تمام اضلاع میں اگلے سال کے آخر تک یونیورسل ہیلتھ کوریج فراہم کرنے کا ہدف مقرر کیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی زیر صدارت یونیورسل ہیلتھ کوریج پر اعلیٰ سطح کا اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں صوبے کی ہر شہری کو ہیلتھ کوریج فراہم کرنے کا اصولی فیصلہ کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار نے کہا کہ پہلے مرحلے میں پنجاب کے 2 اضلاع میں مکمل ہیلتھ کوریج فراہم کی جائے گی۔ وزیر اعظم عمران خان کی ویژن کے مطابق انصاف صحت کارڈ ہر شہری تک پہنچائیں گے۔ ملتان میں ڈپٹی کمشنر عامر خٹک کی زیر صدارت زیادہ ڈینگی مہم کا جائزہ اجلاس میں ڈپٹی کمشنر نے تمام فوکل پرسنز کو ڈینگی سرویلنس کے بارے میں متحرک ہونے کی ہدایت جاری کی ہے۔ DC عامر خٹک نے کہا کہ ہر فوکل پرسن کو اپنے محکمے کے اینڈرائیڈ یوزرز کی کارکردگی سے باخبر ہونا چاہیے اور تمام افسران اپنے دفاتر کی بھرپور ڈینگی سرویلنس پر توجہ دیں۔ ڈینگی کے خلاف مہم انتہائی اہمیت کی حامل ہے۔ عامر خٹک نے کہا کہ پنجاب کا ڈینگی مہم کی مانیٹرنگ پر بہت فوکس ہے۔ ہماری غفلت اور لاپرواہی کی وجہ سے اگر ڈینگی کا کوئی کیس سامنے آ گیا تو سب کو جواب دینا پڑے گا۔ کمشنر جاوید اختر محمود کی زیر صدارت میٹروپولیٹن کارپوریشن کا جائزہ اجلاس شہر اولیا کی خوبصورتی ماند کرنے والوں کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ کمشنر نے وال چاکنگ مافیا کو بھاری جرمانے اور قانونی کارروائی کرنے کی حکم دیتے ہوئے کہا کہ وال چاکنگ کروانے والے عناصر کی سرکوبی کے لیے اقدامات کیے جائیں اور انسداد تجاوزات آپریشن میں تیزی لائی جائے۔ کمشنر نے تمام یونین کونسلوں میں اسٹریٹ لائٹس فعال کرنے کا حکم بھی جاری کیا۔ ڈپٹی کمشنر پشین قائم لاچاری کی خصوصی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر پشین حضرت ولی کاکڑ نے پشین بازار کا اچانک دورہ کیا جہاں انہوں نے SOPs کی خلاف ورزی کرنے والے دکانداروں کے خلاف کارروائی کی۔ کارروائی کے دوران ناجائز تجاوزات اور سرکاری نرخ نامے پر عمل درآمد نہ کرنے والے دکانداروں کے خلاف سخت کارروائی کرتے دکانداروں کو اور ہزاروں روپے کا جرمانہ کیا اور دکانوں کو بند بھی کر دیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر حضرت ولی کاکڑ نے جرمانہ ہونے والے دکانداروں کو وارننگ دیتے ہوئے کہا کہ وہ SOPs پر سرکاری نرخ نامے پر مکمل عمل درآمد کو یقینی بنائیں۔ حکومت پنجاب کی جانب سے باہمت بزرگ پروگرام کے تحت رقوم کی تحصیل کا عمل شروع ہو گیا ہے۔ نوشہرہ ورکاں کے 312 بزرگ افراد میں فی کس 2000 روپے تقسیم کیے جا رہے ہیں۔ پروگرام کے تحت 65 سال سے اوپر کے مرد و خواتین کو ماہوار 2000 وظیفہ دیا جائے گا۔ نوشہرہ ورکاں میں گورنمنٹ ہائی اسکول نمبر 1 میں تحصیل پاپولیشن آفیسر اسما ظفر کی زیر نگرانی کاؤنٹر قائم کیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر راشد اقبال کی ہدایت پر بزرگ مرد و خواتین کو کاؤنٹر تک پہنچنے کے لیے حلقہ پٹواریوں کو اطلاع کی ذمہ داری سونپی گئی ہے۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی ملتان میں خوراک میں ملاوٹ کرنے والوں کے خلاف سرگرم عمل ہے جبکہ کیٹرنگ یونٹ سویٹس اینڈ بیکر سمیت متعدد فوڈ پوائنٹس کی چیکنگ کی گئی جس دوران 4 یونٹ سیل کر دیے گئے۔ DG پنجاب فوڈ اتھارٹی رفاقت علی نسوانہ کا کہنا ہے کہ اسٹوریج ایریا میں چوہوں کی موجودگی پر حسین فوڈز سویٹس یونٹس کو سربمہر کر دیا گیا ہے۔ چیکنگ کے دوران پروڈکشن ایریا میں آلودہ مشینری اور صفائی کے ناقص انتظامات پائے گئے جبکہ المکہ پکوان سینٹر کو خوراک کی تیاری میں چائنا سالٹ کھلے مسالوں کی استعمال پر سیل کیا گیا ہے۔ پینی بھٹیا میں تھانہ سٹی پولیس کی بروقت کارروائی 2 منشیات فروش گرفتار کر کے 3260 گرام چرس برآمد کر لی گئی ہے۔ کارروائی کے نتیجے میں 2 منشیات فروش گرفتار کر لیے گئے۔ گرفتار منشیات فروشوں سے 3260 گرام چرس برآمد کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا جبکہ ملزمان سے مزید تفتیش جاری ہے۔ IG پنجاب کے ویژن کے مطابق معاشرے میں خواتین کے تحفظ کو یقینی بنانے خواتین کے مسائل کے حل کے لیے تھانہ صدر چنیوٹ میں ویمن ہیلپ ڈیسک قائم کر دیا گیا ہے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر چنیوٹ بلال ظفر MPA سلیم بیوی بھروانہ نے ویمن ہیلپ ڈیسک کا افتتاح کیا۔ MPA سلیم بیوی بھروانہ نے ویمن ہیلپ ڈیسک کا دورہ کیا اور کام کے طریقہ کار کا جائزہ بھی لیا۔ اس موقع پر DPO بلال ظفر نے میڈیا نمائندگان سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ضلع چنیوٹ میں خواتین کے تحفظ کو یقینی بنانے، ہراسگی کے واقعات، ڈومیسٹک وائلنس اور دیگر ایشوز کے حل کے لیے ویمن ہیلپ ڈیسک قائم کیا گیا ہے۔ اس ہیلپ ڈیسک کے قیام کا مقصد خواتین کے مسائل کو ون ونڈو آپریشن کے ذریعے بروقت حل کروانا ہے۔ اینٹی کرپشن ڈے کے موقع پر نیب سکھر کے زیر اہتمام منی میراتھن ریس کا انعقاد کیا گیا۔ ایئرپورٹ روڈ پر منی میراتھن ریس میں نوجوان اور بچوں کی بڑی تعداد نے حصہ لیا۔ منی میراتھن ریس کے مہمان خصوصی ایڈیشنل ڈائریکٹر نیب سکھر محمود فہیم قریشی تھے۔ منی میراتھن ریس میں سلمان مہر اور سعید اللہ نے پہلی پوزیشن حاصل کی، دوسری پوزیشن امداد چاندیو اور فراز قرآنی نے حاصل کی، تیسری پوزیشن ہمایوں اور علی رضا لاشاری نے حاصل کی تھی۔ خبر شامل کریں گے مظفر گڑھ سے جہاں چڑیا گھر سے فرار ہونے والا اژدہا مقامی دیہاتیوں نے پکڑ کر انتظامیہ کے حوالے کر دیا۔
ملتان روڈ پر دریا چناب کے مشرقی کنارے پر واقع چناب پارک میں شہریوں کی تفریح کے لیے ایک دیگر جانوروں کے ساتھ ایک 20 فٹ لمبا اژدہا رکھا گیا تھا۔ گزشتہ شب موقع پا کر اژدہا نے اپنے پنجرے سے نکل کر فرار ہو گیا، لیکن مقامی دیہاتیوں نے اسے دریا چناب کے کنارے پر دیکھ لیا اور پکڑ کر چڑیا گھر کی انتظامیہ کے حوالے کر دیا۔ اور آخر میں موسم کے حوالے سے آپ کو آگاہ کرتے جائیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق موسم سرما کی پہلی بارش کا موجودہ وسیع سلسلہ آئندہ 4 روز تک جاری رہے گا۔ اس حوالے سے محکمہ موسمیات ترجمان خالد ملک نے بتایا کہ بارش کا رواں سلسلہ آئندہ ہفتے کے روز تک جاری رہے گا اور اس کا امکان ہے، جبکہ انہوں نے کہا کہ بارش سے سردی میں اضافہ ہوگا، جبکہ یہ فصلوں اور بالخصوص گندم کی کاشت کے لیے مفید ثابت ہوگا۔ ملکہ کوہسار مری میں گہرے بادلوں اور دھند کے ساتھ ساتھ موسلادھار بارش سے سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا ہے۔ بارش کا سلسلہ پیر کی شام شروع ہوا، جو وقفے سے جاری ہے۔ محکمہ موسمیات نے برف باری کی بھی پیشگوئی کر رکھی ہے، جبکہ سردی کی شدت میں برف باری کے امکانات بڑھ رہے ہیں۔ مری میں گردنواں میں بھی موسلادھار بارش اور شدید سردی سے لوگ گھروں تک محدود ہو کر رہ گئے ہیں۔ برف باری کا براہ راست نظارہ کرنے اور لطف اندوز ہونے کے لیے ملک بھر سے سیاحوں کی ایک بڑی تعداد مری میں موجود ہے، جبکہ سیاحوں کی آمد سے مال روڈ، جی پی او چوک اور دیگر تفریحی مقامات کی رونقیں دوبالا ہو گئی ہیں۔ برف باری سے مری میں سیاحوں کا رش بھی بڑھ گیا ہے۔ اے پی پی نیوز سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے اے پی پی نیوز یا پھر وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ app.com.pk۔